السلام علیکم گائز، آج میں آپ لوگوں سے اپنی رمضان کی ڈائری شیئر کروں گا۔ یہ ہم نے چھوٹی سی مسجد بنائی تھی تاکہ ہم اللہ تعالیٰ کی عبادت کر سکیں، نماز پڑھ سکیں اور قرآن پڑھ سکیں۔ یہ میری فیورٹ جگہ تھی اور ہم نے رمضان کی ڈیکوریشن کی۔ کلر پیپر سے چھوٹے چھوٹے لیمپ بنائے، گلیٹر پیپر سے مون اینڈ اسٹارز بنائے۔ یہ ڈیکوریشن کرتے ہوئے میں نے بہت انجوائے کیا۔ اس رمضان میں نے پہلا روزہ رکھا۔ آئیے آگے ہم ویڈیو دیکھتے ہیں۔ یا نور الہلال اقبل تعال فالشوق طال والقلب سما نحو السما مترنما لا لا تنقضي انت للروح دواء رمضان